औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सारे खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबकी तमाम परेशानियों को, मुश्किलात को आसानियों में तब्दील करे। इलाही आमीन। आज की वीडियो में ये वजीफ़ा बहुत ही कीमती और नायाब है। आपकी तमाम मुश्किलात, परेशानियों के लिए बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा। इस अमल से ग़ैबी तौर पर रूहानी मदद आपको हासिल होगी। बहुत ही पुराना अमल है, बहुत आज़मूदा है, इसलिए आज मैं आपके सामने इस अमल को लाई हूँ। तो इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और मज़ीद इस तरह की वीडियोस हासिल करने के लिए बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इस अमल की, इस वजीफ़े की ख़ासियत ये है कि ये अमल जिसने भी मुझे बताया है उसको ख्वाब में जिन्नात आकर अमल बताया करते थे। फिर उसने बताया कि ये अमल किसी बुज़ुर्ग जिन का बताया हुआ अमल है। इस वजीफ़े में 3 तरह के मुवक्किल होते हैं जो इंसानी शक्ल में इंसान की हेल्प करते हैं। किसी बुज़ुर्ग जिन का बताया हुआ ये अमल है और इस वजीफ़े के यानी इस अमल के 3 ऐसे मुवक्किल हैं जो इंसानी शक्ल में इंसान के हर तरह के मसाइल में मदद करते हैं। ख्वाब में भी कर सकते हैं मदद और वैसे भी कर सकते हैं। तो इस वजीफ़े में 3 ऐसे मुवक्किल कौन से हैं? वजीफ़ा है या मालिकुल मुल्क या हक़्क़ुल मुबीन, या मालिकुल मुल्क या हक़्क़ुल मुबीन। इस वजीफ़े के 3 मुवक्किल, पहला है या मालिकुल मुल्क, दूसरा है या हक़्क़ु, तीसरा है या मुबीन। ये इस आयत के 3 बड़े मुवक्किल हैं जो इंसानी शक्ल में आपके तमाम तर मसाइल में आपकी मदद करेंगे। इन 3 मुवक्किल की आज मैं आपको बताऊंगी। आपका कोई भी मसला है, दुनियावी मसाइल, रूहानी मसला, औलाद का मसला, तावीज़ात का मसला, रिस्क का मसला, कारोबार का मसला, मुलाज़मत का मसला, बीमारी का मसला, रिश्तेदारी का मसला, दुश्मन का मसला, कोई भी आपका मसला 14 रात के अंदर अंदर आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। इस अमल को आप लोगों ने 14 रात करना है, दिन में नहीं करना, रात। 14 रात इस अमल को करें, आपको रूहानी मदद हासिल होगी, आपके तमाम मसाइल का, प्रॉब्लम्स का सलूशन निकलेगा। आप ख़ुद देखकर हैरान परेशान रह जाएंगे। 14 रात बाकायदगी से इस अमल को करना है और जो ये अमल आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी इसको गौर से सुनिएगा। या मालिकुल मुल्क या हक़्क़ुल मुबीन, इस आयत का वजीफ़ा आज मैं बताऊंगी। इस अमल को आप लोगों ने 14 रात करना है, मिस किए बग़ैर, कोई भी रात स्किप किए बग़ैर। जिस तरह से बताया जाए सेम उसी तरीके से करना है। पाक साफ़ हालत में खुशबू का इस्तेमाल करते हुए, कमरे में खुशबू या अगरबत्ती जलाते हुए। जब आप इस अमल को करें तो पास एक सफ़ेद कपड़ा रख लें। सफ़ेद कपड़ा आधा मीटर हो बेशक, जहाँ कोई लाइन ना हो, कुछ भी ना हो, सिया हुआ ना हो, बिल्कुल अनस्टिच कपड़ा आधा मीटर का पास हो। सामने तकिया रख लें और उस तकिए के ऊपर इस कपड़े को रख लें और सामने एक गिलास पानी का रख लें। पानी का गिलास फुल भर के सामने रख लें पहली रात जब इस अमल को करने लगे, और सामने सफ़ेद कपड़ा भी रख लें। पहले दिन यानी पहले रात इस अमल को सबसे पहले एक तस्बीह पढ़नी है।
پھر جو پانی پڑا ہے اس کو ایک گھونٹ پی لینا ہے۔ پھر 100 مرتبہ دوبارہ دوسری تسبیح پڑھ لیں اور پانی کا ایک گھونٹ پی لیں۔ پھر تیسری دفعہ 100 مرتبہ ایک تسبیح پڑھ لیں اور تیسری دفعہ بھی پانی کا گھونٹ پی لیں۔ یعنی پہلی رات آپ لوگوں نے اس وظیفے کو یا مالک الملک یا حق المبین، اس وظیفے کو پہلی رات 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلی رات 300 مرتبہ کس طرح سے پڑھنا ہے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ پہلے ایک تسبیح پڑھنی ہے، پھر ایک گھونٹ پانی کا پینا ہے، پھر دوسری تسبیح، پھر پانی، تیسری تسبیح، پھر پانی۔ اس طرح سے پہلی رات 300 مرتبہ، دوسری رات بھی اسی طریقے سے 300 مرتبہ پڑھنا ہے، تیسری رات بھی اسی طریقے سے 300 مرتبہ پڑھنا ہے، چوتھی رات بھی اسی طریقے سے 300 مرتبہ پڑھنا ہے، پانچویں رات بھی، چھٹی رات بھی اور ساتویں رات بھی۔ پہلے 7 رات آپ لوگوں نے اس تسبیح کو، اس وظیفے کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلے 7 دن یا مالک الملک یا حق المبین اس آیت کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 8ویں رات 100 کا اضافہ کرتے ہوئے آپ لوگوں نے 400 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلے 100، ایک دفعہ ایک تسبیح 100، پھر پانی کا ایک گھونٹ، دوسرا 100، پھر پانی کا ایک گھونٹ، تیسرا 100، پھر پانی کا گھونٹ۔ اس طرح سے 8ویں رات آپ لوگوں نے 400 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 14 رات آپ لوگوں نے 400 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یعنی پہلے 7 دن 300 مرتبہ اور 8 کے بعد 14 دن آپ لوگوں نے 400 مرتبہ اس وظیفے کو، اس عمل کو یا مالک الملک یا حق المبین اس کو پڑھنا ہے۔ جب آخری دن آپ لوگ اس عمل کو کر لیں تو پانی سارا پی لیں اور اسی گلاس میں آپ لوگوں نے پانی جب ختم کر لیں پی کر تو جو وائٹ کپڑا ہے اس کو آپ لوگوں نے پانی کے گلاس کے اندر رکھ دینا ہے اور پھر اس گلاس کو آپ لوگوں نے کسی اونچی جگہ پہ، کسی ایسے جگہ پہ چھپا کے رکھ دینا ہے۔ پھر کچھ دن بعد آپ لوگوں نے اس گلاس کو وہاں سے اٹھانا ہے اور اگر وہاں سے خوشبو آئے، آپ لوگوں نے سونگھنا ہے، اگر اس گلاس میں سے، اس کپڑے میں سے اگر خوشبو آئے، اگر خوشبو پیدا ہوگی لازماً، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کا کام ہو گیا ہے، آپ کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ جو موکل آپ کی مدد کرنے آئے ہیں وہ موکل آپ کی مدد کریں گے اور تمام تر آپ کی زندگی کے مسائل میں، آپ کے گھریلو معاملات میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کی مدد کریں گے۔ اور آپ لوگوں نے اس کپڑے کو گلاس کے اندر ڈال کے رکھ دینا ہے اور اس کو کسی اونچی اور اچھی جگہ پہ چھپا کے رکھ دینا ہے۔ اور آپ خود دیکھیں گے آپ کے زندگی کے معاملات میں، آپ کے زندگی کے کاموں میں، آپ کے مشکلات میں، آپ کے مسائل میں، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے، کاروبار کے حوالے سے، ملازمت کے حوالے سے، رشتہ داری کے حوالے سے، تعویذات کا مسئلہ ہے، رزق کا مسئلہ ہے، رشتہ داری کا ہے، دشمن کا ہے، بچوں کے حوالے سے کوئی پریشانی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود دیکھیں گے کہ وہ موکل آپ کی اس طرح سے مدد کریں گے کہ آپ خود اپنی زندگی کے ان کاموں کو دیکھ کر حیران پریشان رہ جائیں گے۔ آپ لوگوں نے 14 رات اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اور عمل کے دوران بھی اور عمل کے بعد بھی آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ غصہ نہیں کرنا، بالکل غصہ نہیں کرنا ہے اور بالکل بھی مایوس نہیں ہونا ہے۔ اس وظیفے کے کرامات بہت زیادہ ہیں، یہ بہت زیادہ آزمودہ عمل ہے، کسی بزرگ جن کا بتایا ہوا عمل ہے، اس وجہ سے میں آج آپ کے خدمت میں اس وظیفے کو لائی ہوں۔ آپ کے تمام تر مشکلات کا یہی حل ہے۔ مایوس نہیں ہونا، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھنا ہے۔ مشکلات سب کی زندگی میں آتی ہیں، آپ لوگوں نے مایوسی سے کام نہیں لینا، بالکل آپ لوگوں نے کوئی بھی پرواہ نہیں کرنا، اللہ پہ یقین رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام زندگی کے تمام تر مشکلات آسانیوں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ اور اس عمل کے حوالے سے، اس وظیفے کے حوالے سے کوئی بھی بات آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت
سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.